मसीह यीशु के पुरफजल जलाली बाबरकत और पवित्र नाम में तमाम देखने वालों को पास्टर जावेद नाइक का सलाम पहुँचे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हम इंजीली सफ़र में आपके साथ हैं और ईस्टर के स्पेशल सेगमेंट में आपको खुशामदीद कहते हैं। मुअज़्ज़िज़ मोमिनीन, रोज़ों और ईस्टर के इन खुसूसी प्रोग्राम्स में हम जानेंगे रोज़ों के बारे में और खुदावंद यीशु मसीह के दुखों के बारे में और उसके मसलूब होने, मरने, दफन होने के बारे में और फिर दोबारा ज़िंदा होने के बारे में जान सकेंगे। आए मेरे साथ देखते हैं। और आज हम इन खुसूसी प्रोग्राम्स के दूसरे हिस्से में शामिल होने जा रहे हैं। और पिछले प्रोग्राम में हमने रोज़े के बारे में जाना और पुराने अहदनामा से दूसरे सैमुएल की किताब में से दाऊद के रोज़े के बारे में जाना, और फिर पहले सलातीन में हम गए और वहाँ पर हमने सामरिया के बादशाह अखयब के रोज़े के बारे में जाना, और फिर नहमिया की किताब से नहमिया के रोज़े के बारे में हमने जाना। और आज हम जाएंगे आस्तर की किताब में और वहाँ हम देखेंगे हजाजी हमदाता का बेटा हामान यहूदियों को हलाक करने की साजिश करता है, जिसकी वजह ये होती है कि आस्तर जो अक्सवीरी बादशाह की मलिका वश्ती की जगह मलिका बनती है, जो बिन्यामीनी यहूदी मर्दकी के चचा की बेटी थी। ये वो मर्दकी है मुअज़्ज़िज़ मोमिनीन जो यरूशलेम से उन असीरों के साथ गया था जो शाह यहूदा यकुनिया के साथ असीरी में गए थे, जिनको शाह बाबुल नबूकदनज़र असीर करके ले गया था। उसने अपने चचा की बेटी हदसा यानी आस्तर को पाला था। इसी मर्दकी के बायस हामान ने मुल्क में रहने वाले तमाम यहूदियों को हलाक करने का मंसूबा बनाया। मर्दकी हामान की तंजीम नहीं करता था, ये उस मंसूबे की वजह थी। और हामान ने अपने इस तकब्बुर के बायस न सिर्फ मर्दकी को मारने का मंसूबा बनाया, बल्कि उसने वहाँ रहने वाले तमाम यहूदियों को हलाक करने का मंसूबा बनाया। सो इस बात को लेकर हामान ने अक्सवीरी बादशाह के हजूर से यहूदियों को हलाक करने के लिए हरकारे तमाम सूबों में भिजवाए। ताहम मर्दकी ने मलिका आस्तर से, जो अक्सवीरी बादशाह की मलिका थी, उसके एक ख्वाजा सरा हत्ताक को, जिसे आस्तर ने मर्दकी के पास भेजा था कि मालूम करे कि मर्दकी के टाट ओढ़ने की और इस तरह गमज़दा होने की क्या वजह है। सो मर्दकी ने अपनी पूरी सरगश्त और रुपए की वो ठीक रकम उसे बताई जो हामान ने यहूदियों को हलाक करने के लिए अक्सवीरी बादशाह के ख़जानों में दाखिल करने का उससे वादा किया था। तब आस्तर ने मर्दकी के पास ये जवाब ले जाने का हुक्म दिया कि जा और सोसन में जितने यहूदी हैं उनको इकट्ठा कर और तुम मेरे लिए रोज़ा रखो। मुअज़्ज़िज़ मोमिनीन, हवाला नोट कर लीजिए। आस्तर की किताब है, उसका 4 बाब और 16वीं आयत है। और वहाँ आस्तर ने कहा, 3 रोज़ तक दिन और रात कुछ ना खाओ पियो। और उसने कहा कि मैं और मेरी सहेलियाँ भी इस तरह रोज़ा रखेंगी और मैं बादशाह के हजूर जाऊंगी जो आइन के ख़िलाफ़ है। मुअज़्ज़िज़ मोमिनीन, आस्तर ने खुदा की मदद को तलब किया और तमाम यहूदी जो वहाँ पर मौजूद थे उन सब के साथ मिलकर वहाँ रोज़ा रखा। और ये रोज़ा 3 दिन का था और 3 दिन तक वहाँ पर तमाम यहूदियों ने मर्द की समेत और आस्तर और उसकी सहेलियों ने सब ने ये रोज़ा रखा और 3 दिन तक कुछ ना खाया पिया और खुदावंद के हजूर गिरिया जारी की, ताकि खुदावंद उनको इस गज़ब से बचाए।
اور خداوند نے ان کی گریہ زاری سنی اور ایستر کو اکسویری بادشاہ کے حضور مقبول کیا، اور ایستر نے حامان کی تمام سازش کو ناکام بنا دیا، اور حامان کو اسی سولی پر لٹکایا گیا جو اس نے مردکی کے لیے بنوائی تھی۔ اور بڑھیں گے اگلے حوالے کی جانب اور جائیں گے 35ویں زبور میں، اور دیکھیں گے 35ویں زبور کی 13ویں آیت۔ حوالہ نوٹ کر لیجئے، زبور کی کتاب اس کا 35واں باب اور اس کی 13ویں آیت میں یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ زبور نویس خداوند خدا سے مدد کی التجا کرتا ہے، اور وہاں مرقوم ہے، لیکن میں نے تو ان کی بیماری میں جب وہ بیمار تھے ٹاٹ اوڑا اور روزے رکھ رکھ کر اپنی جان کو دکھ دیا، اور میری دعا میرے ہی سینہ میں واپس آئی۔ بہنوں بھائیو، یہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند خدا سے مدد کی التجا ہے، اور ٹاٹ اوڑنے اور خاکسار ہونے اور روزے رکھ رکھ کر اپنی جان کو دکھ دینے کا ذکر ہے۔ سو بڑھیں گے اگلے حوالے کی جانب، اور اگلا حوالہ بھی زبور کی کتاب سے ہمارے پاس موجود ہے، نوٹ کر لیجئے گا۔ زبور کی کتاب ہے، اس کا 59واں باب ہے اور اس کی 10ویں آیت ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، میرے روزے رکھنے سے میری جان نے زاری کی، اور یہ بھی میری ملامت کا باعث بنا۔ یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں معزز مومنین کے زبور نویس لکھتا ہے کہ میرے روزے رکھنے سے میری جان نے زاری کی، یعنی ماتم کیا اور گریہ زاری کی۔ سو بڑھیں گے اگلے حوالے کی جانب، اور اگلا حوالہ بھی زبور کی کتاب سے ہمارے پاس موجود ہے۔ زبور نمبر 109 ہے، نوٹ کر لیجئے گا، اور اس کی 24ویں آیت ہے، اور وہاں پر لکھا ہے، فاقہ کرتے کرتے میرے گھٹنے کمزور ہو گئے، اور چکنائی کی کمی سے میرا جسم سوکھ گیا۔ اور معزز بہنوں اور بھائیوں، ہم نے دیکھا کہ روزہ جہاں جہاں بھی رکھا گیا پرانے عہد نامہ میں ابھی ہم موجود ہیں، ہم نے دیکھا کہ روزہ خداوند کے حضور خاکسار ہونا اور گریہ زاری کرنا، اور اپنی مشکلات کو خداوند کی حضوری میں بتانا، اور خداوند سے اس مشکلات میں مدد کو طلب کرنا، اور مصیبت کے وقت میں خدا کی خوشنودی کو حاصل کرنا۔ اور اس روزے کے دوران ہم نے دیکھا کہ زیادہ تر ہم اس بات کو نوٹ کرتے ہیں کہ غم کیا اور ماتم کیا گیا، اور ہم نے دیکھا کہ پرانے عہد نامہ میں روزہ جو ہے وہ گریہ زاری سے لوگ رکھتے تھے، اور اس وقت کے جو لوگ تھے وہ روزے کو خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور ان مقاصد کے لیے رکھتے تھے کہ اگر ان پر کوئی غضب یا کوئی ایسی مصیبت آنے کو ہوتی تھی تو اس وقت وہ روزہ رکھتے تھے اور خدا کو مناتے تھے، اور خدا کے حضور التجا کرتے تھے کہ خدا ان کی اس مصیبت کے وقت میں مدد کرے۔ اور ہم نے دیکھا کہ ہر جگہ پر خدا نے جہاں پر بھی روزہ رکھا گریہ زاری کی، خاکساری کی، ٹاٹ اوڑا گیا، خدا نے وہاں پر ان کی مدد کی اور ان کی مناجات کو سنا اور ان کی مشکلات کو حل کیا۔ اور معزز بہنوں بھائیوں، روزہ صرف کھا پی کر سیر ہونے کا نام نہیں، اسی طرح آج بھی اگر ہم خدا کے حضور روزہ رکھیں اور گریہ زاری کریں تو وہ ہمارے روزے کا اور گریہ زاری کا جواب دیتا ہے، اگرچہ آپ کے روزہ میں کوئی ایسا مقصد چھپا ہو جو خدا کو پسند آئے، اور خدا آپ کے روزہ اور گریہ زاری کے وسیلہ سے آپ کی مناجات سنیں اور آپ خدا کی خوشنودی کو حاصل کر سکیں۔ سو اگلے پروگرام کے لیے پاسٹر جاوید نائک کو اجازت دیجیے، اور یہ سیگمنٹ ہمارا چلتا رہے گا، اور اس میں ضرور آپ روزوں کے دوران اور ایسٹر کے دوران ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور کلام مقدس میں سے ہمارے ساتھ سیکھتے رہیں، جانتے رہیں اور حوالہ جات کو نوٹ کرتے رہیں۔ سو پاسٹر جاوید نائک کو
اجازت دیجیے، خدا حافظ۔